حامیم السیدہ، آیت نمبر 9. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه. قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. قل آپ کہہ دیجئے أَإِنَّا، حمزہ کا مطلب کیا إِنَّا يَقِينًا كُمْتُمْ، أَإِنَّكُمْ کیا يَقِينًا تُمْ، لَتَكْفُرُونَ، لام کا مطلب البتہ، تَكْفُرُونَ کفر کرتے ہو، با کا مطلب ساتھ، الذی اس ذات کے، خلق جس نے پیدا کیا الارض زمین کو، فی کا مطلب نے یومین دو دنوں میں. آپ کہہ دیجئے یقیناً تم کفر کرتے ہو اس ذات کا جس نے پیدا کیا زمین کو دو دنوں میں، وتجعلون اور تم بناتے ہو، لہو لام کا مطلب کے لیے، ہو اس تم بناتے ہو اس کے لیے، اندادا شریک، ذلک یہ، رب پالنے والا ہے، العالمین تمام جہانوں کا، وجعل اور اس نے بنایا، فیہا فی کا مطلب میں، ہا اس زمین میں، رواسیا پہاڑ، من سے فوقی اوپر، ہا اس کے، من فوقی ہا اس کے اوپر سے، وبارک اور اس نے برکت ڈال دی، فیہا فی کا مطلب میں، ہا اس زمین، وقدر اور اس نے مقرر کر دیا، اندازہ لگا دیا، فیہا اس زمین میں، اقواتا روزیوں کا، ہا اس کی، اس کی روزی کو اس میں مقدر کر دیا، فی میں اربعتی چار ایام دنوں میں، چار دنوں میں، سواء برابر ہے، للسائلین لام کا مطلب کے لیے، سائلین سوال کرنے والے، ثم پھر استوى اس نے ارادہ کیا، الہ کی طرف، السماء آسمان کی، پھر اس نے ارادہ کیا آسمان کی طرف، وہی یعنی اس حال میں کہ وہ دخان دھواں تھا، وہ دھواں تھا، فقال بس اس نے کہا، لہا اس آسمان کے لیے، واؤ کا مطلب اور لام کا مطلب کے لیے، الارض زمین، وللارض اور زمین کے لیے، ائتیا تم دونوں آؤ، طوعا خوشی سے، او کرہا یا ناخوشی سے، قالتا ان دونوں نے کہا، اتینا ہم آتے ہیں، طائعین اطاعت کرتے ہوئے خوشی سے. قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین، آپ کہہ دیجئے کہ یقیناً تم اس ذات کا کفر کرتے ہو جس نے زمین کو دو دنوں میں پیدا کیا، وتجعلون له اندادا اور تم بناتے ہو اس کے لیے شریک، ذلک رب العالمین یا رب ہے تمام جہانوں کو پالنے والا، رب ہے تمام جہانوں کو پالنے والا، وجعل فیہا رواسی من فوقیہا اور اس نے بنایا گاڑا اس زمین میں پہاڑوں کو اس کے اوپر سے، وبارک فیہا اور اس نے برکت ڈالی اس زمین میں، وقدر فیہا اقواتہا فی اربعات ایام اور اس نے اس زمین میں اس کی روزیاں مقرر کر دی چار دنوں میں، سواء للسائلین برابر ہے سوال کرنے والوں کے لیے، ثم استوى الى السماء پھر اس نے ارادہ کیا آسمان کی طرف، یا پھر وہ متوجہ ہوا آسمان کی طرف، وہی دخان اس حال میں کہ وہ ابھی تک دھواں تھا، فقال لها وللارض
بس اس نے اس آسمان سے کہا اور زمین سے کہا ایتیا طوعاً او کرہا، تم دونوں آؤ خوشی سے یا ناخوشی سے. قالتا اتینا طائعین، ان دونوں نے کہا ہم آئیں گے خوشی سے اطاعت کرتے ہوئے. ان آیات میں اللہ رب العزت نے زمین کو بنانے اور اس کی ابتدا کا ذکر فرمایا. ایک تو کافروں کو احساس دلایا جا رہا ہے کہ تم جس اللہ کا انکار کر رہے ہو وہ اللہ بہت بڑا ہے، اس نے کائنات کی ابتدا کی، اتنی بڑی زمین، اتنی بڑی زمین کہ جس کو تم اپنی زندگی میں نہیں دیکھ سکتے. اس زمین کو اس مالک نے کتنے دنوں میں بنایا؟ دو دنوں. اللہ رب العزت نے زمین کو دو دنوں میں بنایا، آسمان کو بھی دو دنوں میں بنایا، اور اس میں زمین کے اندر جو روزیاں تھیں، جو دیگر کام تھے، وہ بھی دو دنوں میں. مکمل یہ نظام اللہ تعالیٰ نے جو زمین و آسمان اور اس پر جو کچھ ہمیں دکھائی دیتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہ چھ دنوں میں بنایا، ہفتے کے دن کچھ نہیں بنایا. زمین کی پیدائش اتوار اور سوموار کی ہے، اتوار اور سوموار. پھر آسمان کی پیدائش منگل اور بدھ ہے. پھر زمین کے اندر روزیوں کو مقرر کرنا، کس زمین کو کوئی چیز اگانے کے قابل بنانا تھا، کہاں کہاں سے اللہ نے روزی دینی تھی، کس کس بندے کو کتنی روزی ملنی تھی اور کس بندے کا کتنا، یعنی کہ یہ سب کی چیزیں اللہ تعالیٰ نے جمعرات اور جمعے کے دن بنائی. اور جمعے کے دن اس کی آخری گھڑی میں جب اللہ تعالیٰ نے سب کچھ بنا دیا تو آخری گھڑی میں مختصر وقت میں آدم کی پیدائش ہوئی، آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. تو یہ اللہ رب العزت نے چھ دنوں کے اندر ان سب چیزوں کو بنایا. ہفتے کے دن السبت، سبت کا معنی ہوتا ہے خالی. اس کو خالی اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کچھ نہیں بنایا. یہودی کہا کرتے تھے کہ نعوذ باللہ چھ دن اللہ تعالیٰ نے کام کیا، ساتویں دن اللہ تعالیٰ نے آرام کیا. حالانکہ اللہ رب العزت کو نہ تھکاوٹ چھوتی ہے نہ وہ تھکتا ہے، یہ ان یہودیوں کا بہتان ہے اللہ رب العزت پر. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے دو دنوں میں زمین کو پیدا کیا، تو اس کے لیے شریک بناتے ہو. دو دنوں سے کون سے دن مراد ہے؟ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے نوری دن مراد ہے. نوری دن جو ہوتا ہے وہ 300 یعنی کہ 1000 سال کا ایک دن ہوتا ہے. 1000 سال کا ایک دن، وہ کہتے ہیں کہ اس سے نوری دن مراد ہے. دلیل ان کی یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت تو سورج چاند تھا ہی، یہ جو دن ہے اس کا تعلق ہے کس کے ساتھ؟ سورج اور چاند کے ساتھ. تو جب اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو بنایا اس وقت تو سورج چاند تھے، تو چھ دن سے وہ دن مراد ہیں جو اللہ کے ہاں دن مراد ہیں. ان یوم عند ربک کالف سنه مما تعود، وہ کہتے ہیں 1000 سال کا دن مراد، لیکن یہ بات درست معلوم نہیں ہوتی. واللہ عالم بالصواب. اس کی وجہ یہ ہے کہ احادیث کے اندر ان دنوں کے نام بھی بیان کیے گئے ہیں کہ جن دنوں میں اللہ رب العزت نے اس چیز کو بنایا. دن میں آتا ہفتہ اور اتوار اور سوموار کو زمین کو بنایا. حدیث کے اندر یوم الاحد والاثنین، اتوار اور سوموار کا نام آتا ہے، اور اتوار اور سوموار کو ہمارے دن کو کہا جاتا ہے. اللہ کے پاس جو دن ہے اس کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں ہوتا، اس کے لیے یہ لفظ نہیں استعمال ہوتا. چھ دنوں کا جو ذکر ہے وہ ہمارے مطابق، اور بعض روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ جب عصر کا وقت آیا تو اللہ رب العزت آدم علیہ السلام کو عصر کے بعد مختصر وقت میں بنایا. تو سوال یہ ہے کہ عصر کا وقت وہ ہمارے دن میں ہوتا ہے، 1000 سال کا جو دن ہے اس میں عصر کا کوئی تصور نہیں، اس میں عصر کا کوئی وقت نہیں. تو اس لیے یہ اللہ علیہ السلام شاید المفسرین کو اس بات پر حیرانگی ہے کہ اتنا بڑا نظام چھ دنوں میں کیسے بن گیا، یہ تو اللہ سے کچھ بعید نہیں. لیکن شاید ان کو غلط فہمی یہاں سے ہوئی ہے کہ یہ زمین و آسمان اس وقت.
تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے زمین آسمان سورج چاند کا جو اس وقت دن کا جو اندازہ تھا اس کے مطابق اتنے اتنے وقت میں یہ کام کیا. مطلب ہمارے ہاں عام طور پر 24 گھنٹے کا دن شمار ہوتا ہے, تو جتنا 24 گھنٹے کا وقت ہے اندازہ تک اتنا ہی اتنے اتنے وقت کے اندر اللہ رب العزت نے یہ سارے کام کیے. کیونکہ احادیث کے اندر دنوں کے بھی نام آتے ہیں اور اللہ رب العزت کی شام کے بھی یہی لائق ہے کہ وہ ان چیزوں کو مختصر وقت میں بنا دے. تو اس لیے اس دنوں سے وہی ہمارے والے دن مراد ہے. اور تم اس اللہ کے ساتھ شریک بناتے ہو, ذالک رب العالمین, وہ تو سارے جہانوں کو پالنے والا ہے. تم نے اس کے ساتھ کسی کو شریک بنانا ہے تو کم از کم اس کو بناؤ جو اتنی طاقت رکھتا ہو. تم گونگے بہرے جو نہ خود کھا سکے نہ چل سکے نہ لوگوں کی ضروریات پوری کر سکے, تم نے اس کو رب کا شریک بنا لیا. وجعل فيها رواسي من فوقها, اور اس نے زمین بنائی نہیں خالی, پھر اس زمین کے اوپر اس نے پہاڑ بگاڑے. پہاڑوں کے بارے میں سائنس آج تک اس مقام پہ پہنچی ہے کہ جتنا پہاڑ باہر ہوتا ہے اتنا ہی زمین کے اندر ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے سارے کا سارا پہاڑ جو ہے وہ زمین کے اندر نہیں دنسا دیا. حالانکہ میگھ جب کسی چیز میں ٹھونکی جاتی ہے تو وہ ساری کی ساری اندر داخل کر دی جاتی ہے. یہ پہاڑ زمین کی میخیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے سارے کے سارے کو اندر نہیں ٹھونک دیا. اس کی وجہ حقیقت تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. مفسرین جو اس کی وجوہات بیان کرتے ہیں وہ یہ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ان پہاڑوں پر ہمیشہ برف کو محفوظ رکھا ہوا ہے. ان پہاڑوں پر, ان کی چوٹیوں پر بڑے بڑے جو پہاڑ ہیں وہاں پر برفوں کے تودے پڑے ہیں. سینکڑوں میلوں تک وہ برف باری ہے وہاں پر, اور کئی چیزیں وہاں پر محفوظ ہیں, وہاں سے ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں. اس میں اللہ کی عذاب حکمت ہے. اور پھر ان پہاڑوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کو مخفی رکھا ہوا ہے. اس کے اندر گیسیں ہیں, اس کے اندر جواہرات ہیں, اس کے اندر معدنیات ہیں, اور کئی قیمتی قسم کی چیزیں, پٹرول اور ایسی بے شمار چیزیں ہیں جو ان پہاڑوں سے نکلتی ہیں. تو یہ اللہ رب العزت نے ان کو جو باہر رکھا ہے کہ انسان اس کے اندر جو جو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں اس کو لے کر وہ استعمال کر سکے, اس سے وہ فائدہ اٹھا سکے. اگر سارے کا سارا پہاڑ زمین کے اندر ٹھوک دیا جاتا تو خاطر خواہ اس طرح فائدہ نہ اٹھایا جا سکتا. اور اس کی وجہ سے زمین کی خوبصورتی ہے, اور اس کی وجہ سے زمین کے اندر مختلف موسم اور مختلف یعنی کہ آب و ہوا میسر ہوتی رہتی ہے. گرمیوں میں لوگ اونچی جگہوں پر پہاڑوں کی طرف چلے جاتے ہیں ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے, اور سردیوں میں نیچے آ جاتے ہیں. تو اس میں اور بھی مالک کی کئی حکمتیں ہیں. اس نے زمین کے اوپر پہاڑوں کو گاڑا, وبارک فیہا, اس نے اس میں برکتیں ڈالی. وہ برکتیں وہی ہیں, اس کے اندر گیسیں, معدنیات, جواہرات, سونا چاندی, کوئلہ, طرح طرح کی اللہ تعالیٰ نے چیزیں ان پہاڑوں میں, ان پہاڑی علاقوں میں رکھی. وقدر فیہا اقواتہا, اور اس نے مقدر کیا اس میں اس کی روزیوں کو. ہر بندے کی روزی, زمین کتنا دانہ اگائے گی, کتنی فصل اگائے گی قیامت تک, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز اس میں مقدر کر دی. کیسا علم ہے اللہ, کیسا اس مالک کا اندازہ ہے کہ ہر چیز اس نے لکھ دی کہ یہ اتنی اتنی مقدار میں اتنی اتنی چیز نکلے گی یہاں سے. فی اربع ایام, یہ دونوں کام 4 دنوں میں ہوئے. یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ روزیاں 4 دنوں میں اور زمین 2 دنوں میں, یہ مطلب نہیں ہے, بلکہ یہ جو 4 دن ہیں یہ پیچھے 2 والے دن اس میں شامل ہیں, یوں 6 دن بنتے ہیں. تو یہ اللہ رب العزت نے 4 دن میں, سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین کو بنایا. زمین اساس اور بنیاد ہے. جس طرح کہ کوئی بھی بندہ اپنا گھر بناتا ہے تو سب سے پہلے وہ بنیادیں اس کی بناتا ہے, بنیادیں بنانے کے بعد پھر چھت بنائی جاتی ہے. پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین بنائی, زمین بنانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمان بنایا, اور آسمان بنانے کے بعد اللہ رب العزت نے زمین کو بچھا دیا. بچھانے سے مراد اس قابل بنایا کہ یہاں پر انسان رہ سکے اور یہ زمین کچھ اگا سکے, اس قابل بنایا. ابن باز رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور آگے کہنے لگا کہ میں قرآن کی بعض مقامات پر تعارض محسوس کرتا ہوں.
دوسرے سے ٹکراتی ہے. ابن عباس رضی اللہ تو مفسر قرآن تھے, فرمانے لگے کون سے مقامات ہیں؟ کہنے لگا ایک مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس دن قیامت کے دن لوگوں کو اٹھایا جائے گا فلا انصار بینہم, ان کے درمیان کوئی نسب اور رشتے داری نہیں ہوگی, کوئی رشتے داری نہیں ہوگی. اور دوسرے مقام پر آتا ہے کہ وہ جو ہے نا وہ ایک دوسرے سے سوال کریں گے, ایک دوسرے سے یوم یفر المرء من اخیہ, یا اس طرح کے مقامات وہاں پر آتا ہے کہ ایک دوسرے رشتے داری سے سوال ہوگی. فرمایا پھر کہنے لگا دوسرا مقام یہ ہے کہ ایک مقام پہ آتا ہے کہ ولا یکتمون اللہ حدیثا, کہ لوگ اللہ سے کچھ بھی نہیں چھپا سکیں گے, کچھ بھی نہیں چھپا سکیں گے. تو ایک مقام پر آتا ہے کہ وہ کہیں گے واللہ ما کننا مشرکی, اللہ کو کہیں گے ہم تو مشرک تھے. ایک جگہ پر آتا ہے اللہ سے چھپا کچھ نہیں سکیں گے, سچی بات کریں گے, اور دوسری جگہ پر آتا ہے وہ کہیں گے ہم مشرک ہی نہیں تھے, جھوٹ کیسے بول دیا انہوں نے. اور اسی طرح ایک مقام سے یہ پیش کیا کہ قرآن مجید کے اندر ایک مقام پہ آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے زمین کو پہلے بنایا, اور ایک مقام پہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ آسمان پہلے بنا. والارض بعد ذلك دحاها, زمین کو آسمان کے بعد اللہ نے بچھایا. اور دوسرے مقام سے معلوم ہوتا ہے کہ زمین پہلے بنی, وہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ آسمان پہلے بنا. غالبا تین مقام اس نے ابن عباس کے سامنے پیش کیے. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بہت پیارا جواب دیا, بہت علمی جواب دیا, اور فرمانے لگے تیرا پہلا سوال کہ قیامت کے دن ایک مقام پر جو آتا ہے کہ ان کی کوئی رشتے داریاں نہیں ہوں گی, اور دوسرے مقام پہ آتا ہے رشتے داریاں ہوں گی. قرآن کے اندر مختلف پیشیاں ہوں گی, جنت قیامت کے دن مختلف مقامات ہوں گے. جب اللہ تعالیٰ سب کو قبروں سے اٹھائے گا اس وقت کچھ نہیں ہوگا, کچھ نہیں ہوگا. ایک مقام سے گزر کر جب دوسرے مقام پر جائیں گے تو وہاں پر ان کو کچھ آسرا ہوگا, تو ایک دوسرے کو پہچان سکے. وہ جو قرآن نے فرمایا ان کی کوئی رشتے داری نہیں, وہ ایک مقام کے اعتبار سے بتایا. اور جو فرمایا کہ آپس میں سوالات کریں گے, یہ دوسرا مقام ہوگا, کیونکہ قیامت کا دن 50,000 سال کا دن ہوگا, اس میں مختلف قسم کی پیشیاں ہوں گی. جس طرح کے آپ کسی بہت بڑے ادارے میں چلے جاتے ہیں, ادھر آپ مثال کے طور پہ پاسپورٹ بنوانے جاتے ہیں, وہاں پر 10 ٹیبل بنے ہیں, اس ٹیبل والے نے اپنی آپ سے انکوائری کرنی ہے, اس نے اپنی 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 کرنی ہے, ہر بندے کا اپنا کام. قیامت کے دن جو ہوگا وہ مختلف پوائنٹ بنے ہوں گے, مختلف مقامات ہوں گے. ایک سے بندہ جائے گا وہاں پر اس کو مخصوص چیزوں کا جو ہوگا ہوگا, پھر وہ آگے جائے گا جو مختلف مقامات پر اس کو پیش کیا جائے. جس طرح کے چیک پوسٹ ہوتی ہیں, جگہ جگہ پر اپنا پاسپورٹ اور کارڈ دکھا کر گزرتا رہتا, ہر ایک کے سوال اپنے ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ مختلف مقامات ہیں قیامت کے دن, وہ کوئی چھوٹا سا دن تھوڑی, 50,000 سال. 50,000 سال تو دنیا کی زندگی بھی نہ ہو جائے. آدم علیہ السلام کو گزرے بھی 50,000 سال نہیں ہوئے, زیادہ سے زیادہ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جب مورخین کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو گزرے ہوئے کوئی 5,000 سال, اور اس سے پہلے نوح علیہ السلام کو کوئی 7,000 سال لگا لو, 7 سال, یعنی کہ 7,000 سال. آدم علیہ السلام اس سے پہلے کوئی 2,000 سال پہلے مزید, یعنی کہ ٹوٹل اب تک اگر دنیا کی زندگی دیکھی جائے انسانیت کی, اس میں تاریخ کے اندازوں کے مطابق یہ 9 سے 10,000 سال بنتی ہے, بمشکل 10,000. یہ تو جو بیوقوف لوگ ہیں وہ کہتے ہیں لاکھوں سال کروڑوں سال, یہ تو پتہ نہیں دنیا کی وہ زندگی کتنی بنائے جاتے ہیں, لیکن تاریخ کی روح سے جتنا تو معلوم ہوتا ہے وہ 8,000-9,000 سال اس کی زندگی, 50,000 سال تو ہوتی ہے, 50,000 سال. تو دوسرا سوال ابن عباس نے کہا کہ تیرا جو دوسرا سوال ہے کہ اللہ رب العزت نے زمین کو کسی جگہ پر یوں محسوس ہوتا کہ زمین کو پہلے بنایا, اور کسی جگہ پر یوں محسوس ہوتا کہ آسمان کو پہلے بنایا, تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ نے پہلے زمین کو ہی بنایا, اس کے بعد آسمان کو بنایا. ہاں, زمین کو اس قابل بنانا کہ وہ کچھ اگا سکے, رہنے کے قابل بنانا, یہ اس کے بعد ہوا ہے, یہ آسمان بنانے کے بعد ہوا. زمین کی پیدائش پہلے ہوئی, پھر اس کے بعد آسمان بنایا, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمین کو اس قابل بنایا
کہ وہاں پر کوئی رہ سکے اور وہاں پر کوئی زندگی گزار سکے. تو یہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس کو اس کے سوالات کے جوابات دیے. وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ أَيَّامٍ, چار دنوں میں اس کی روزیاں مقدر کی. سَوَاءً لِلسَّائِلِينَ, یہ برابر ہے سوال کرنے والوں کے لیے, یعنی کہ جو بھی اللہ سے سوال کرے گا اس کے لیے اس کا حصہ وہ مقرر کر دیا گیا ہے. ثم استوى الى السماء, آسمان کو بنانے کے بعد, استوى کے بعد جب الہ آئے, الہ تو اس کا معنی ہوتا ہے متوجہ ہونا. پھر اللہ کا جب متوجہ ہوا آسمانوں کے, وہی دخان, وہ آسمان ابھی تک دھواں ہی تھا, بخارات تھے. اللہ رب العزت نے اس آسمان کو حکم دیا, اس دھوئے کو حکم دیا کہ تو آسمان بن جا. یہ بڑے مضبوط اور سخت آسمان ہے, بات سمجھتے ہیں کہ یہ دھواں ہی دھواں نہیں ہے, یہ اس کے دروازے ہیں, یہ دروازے ہیں آسمان کے, مخصوص دروازے کھلتے وہاں سے بھیجتے نیچے آتے ہیں. یہ دھواں نہیں ہے خالی, یہ ٹھوس چیز ہے, ایک مضبوط چیز ہے یہ آسمان. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا دھوئے سے, سات آسمان اللہ نے بنا دیے. پھر اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو کہا کہ تم دونوں آؤ, خوشی سے آؤ یا مجبوری سے آؤ, تمہیں آنا پڑے. ان دونوں نے کہا اللہ ہم خوشی سے آئے, ہم تیری بات مانیں. دیکھو زمین و آسمان کے اندر بھی اللہ نے یہ احساس رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب ان سے بات کرتے تو وہ جواب دیتے. ایک بے جان چیز کو بھی اللہ بلانے کی طاقت رکھتا ہے, قدرت رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس بات. بعض مفسرین نے یہاں پر لکھا ہے کہ اگر یہ زمین و آسمان اللہ کی بات نہ مانتے تو اللہ ان کو سزا دیتا اور یہ اس تکلیف کو محسوس کرتے, یہ اس تکلیف کو محسوس کرتے. ہر بے جان چیز کے اندر بھی احساس ہے, لیکن اللہ رب العزت نے اس کو قوت گویائی نہیں دی, وہ بول نہیں سکتا. اللہ رب العزت کو بناتی ہے, اس کے لیے وہ اس کا اظہار کرتی ہے. جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ پر جب چڑھے تو وہ ہلنے لگ پڑا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر پاؤں مارا اور فرمایا کہ اس کو ٹھہر جا, تیرے اوپر ایک نبی ہے اور دو شہید ہیں, ابو بکر اور عمر رضی اللہ. تو ہر چیز جو ہے وہ رک گیا, ٹھہر گیا. تو یہ بے جان چیز کو بھی اللہ تعالیٰ قدرت دیتا ہے, وہ بھی بول سکتی ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بھی بولا سکتا ہے. زمین و آسمان کو کہا تم دونوں آؤ, ان کے آنے کا کیا مطلب, کہ جو اللہ تمہیں حکم دے اس کو پورا کرو. آسمان کو کہا تو بارش برسا, اور اس سے کہا تو سورج چاند ستارے سب تیرے اوپر آئیں گے. زمین سے کہا تو اگا, پانی نکال, فصل اگا لوگوں کے لیے, یہ مراد ہے اس سے. تو ان دونوں نے کہا اللہ ہم آئیں گے تیری بات کو مانتے ہوئے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیات سے جو اصل مقاصد ہیں تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. قل فإنكم, آپ کہہ دیجئے یقیناً تم, لتکفرون بالذی, البتہ تم انکار کرتے ہو اس ذات کا, خلق الارض فی یومین, جس نے پیدا کیا زمین کو دو دنوں میں, وتجعلون له اندادا, تم بناتے ہو اس کے لیے شریک. ذلک رب العالمین, یہ رب ہے جہانوں کا. وجعل فیہا رواسی, اور اس نے بنایا اس زمین میں پہاڑوں کو, من فوقہا, اس کے اوپر سے, وبارک فیہا, اور اس نے برکت ڈالی اس میں, قدر فیہا اقواتہا, اس نے مقدر کیا اس میں اس کی روزیوں کو, فی اربعت ایام, چار دنوں میں, سواءً للسائلین, برابر ہے سوال کرنے والوں کے لیے. ثم استوى, پھر اس نے ارادہ کیا, الی السماء, آسمان کی طرف, وہی دخان, اس حال میں کہ وہ دھواں تھا, فقال لها, بس اس نے کہا اس آسمان کے لیے, وللارض, اور زمین کے لیے, ائتیا طوعا او کرها,
دونوں نے کہا ہم آئیں گے خوشی سے. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا علما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقوتنا ابدا ما احييتنا.